अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिल मुत्तक़ीना इमामा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ऐ अल्लाह ताला तू हमारी या बीवियों या शोहरों और हमारी औलाद से हमारी आंखों की ठंडक अता फरमा और हमें मुत्तकी लोगों का इमाम बना। आज हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत का दूसरा पार्ट है। मेहरबानी करके पूरा सुनिए, इंशाअल्लाह सब आसान जबान में ही है, समझ में आएगा। बिस्मिल्लाह। काफिले की वापसी। हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हु को ऊँट पर हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को ऊँट पर सवार कराने के बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी ऊँट पर सवार हुए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन पर अपनी मुबारक चादर डाल दी और फिर वापसी के लिए चल पड़े। दौरान सफर ये वाक़या पेश आया कि हजरत सैयदतुना सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को ऊँघ आना शुरू हो गई, जिससे बार बार इनका सर कुजावे के पीछे हिस्से से टकराने लगा। फरमाती है, मैंने प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ज्यादा अच्छे अखलाक वाला कोई शख्स नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने रहमत भरे हाथों से मुझे छू कर फरमाते, ए लड़की, ए हई की बेटी, ठहरो, इंतजार करो। हत्ता कि जब मुकाम सहबा आया तो फरमाने लगे, ऐ सफिया, क्या मैंने तुझसे इसकी वजूहात बयान नहीं की जो तुम्हारी कौम के साथ किया है? यानी जो मेरे लोगों ने तुम्हारे बाप को या शौहर को या भाई को मारा है, इसकी मैंने सारी वजूहात बयान कर दी हैं। उन्होंने मुझे ऐसे ऐसे कहा। सहबा में क़याम। हजरत अयूब की पहरेदारी। जब मुकाम सहबा में पड़ाव किया तो ये शम्मा रिसालत के परवाने ने सारी दिन में तलवार लटकाए आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए जागते रहे और खीमे के गर्द चक्कर लगाते रहे। हत्ता कि जब सुबह हुई और रसूल नामदार मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु को मुलाहिजा किया तो दरियाफ्त फरमाया, ए अबू अयूब, क्या हुआ? अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इन खातून की तरफ से यानी सफिया रजी अल्लाह अन्हा की तरफ से अंदेशा हुआ, क्योंकि इनका बाप, शोहर और कौम के दीगर अफराद मुसलमानों के हाथ हिलाक हो चुके हैं। नेज़ ये नई नई मुशर्रफ बा इस्लाम हुई हैं, इसलिए मेरे दिल में इनकी तरफ से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जान पर अंदेशा हुआ। अल्लाह अज़्ज़ व जल के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने इस जानिसार अजीम सोच को आफरीन खुश आमदीद करते हुए बारगाह ज़ुल जलाल में दुआ की। अल्लाह सुजल, जैसे अबू अयूब ने मैं सारी रात जाग कर मेरी हिफाजत की है, तो भी इसकी हिफाजत फरमा। अल्लाह सुजल ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को शर्फ कबूलियत से नवाजते हुए हजरत अयूब रजी अल्लाह ताला अन्हु की ऐसी हिफाजत का इंतजाम फरमाया कि देखने और सुनने वाले अंगुश्त बदना यानी हैरान रह गए। अंगुश्त बदंदा यानी हैरान रह गए। इसका मुख्तसर वाक़या यह है कि हिजरत के 50वीं साल हजरत सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कुस्तंतीना को फतेह करने के लिए जो लश्कर रवाना फरमाया, इसमें मेज़बान रसूल हजरत सैयदना अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु भी शामिल थे। यहाँ पहुंचकर इनका इंतकाल हो गया। इंतकाल से कब्ल आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वसीयत फरमाई कि इन्हें रूम के करीब तरीन मुकाम पर दफन किया जाए। हस बसियत दफन कर दिया गया। अहले रूम ने जब इनके बारे में दरियाफ्त किया तो मुसलमानों ने कहा, ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकाबिर सहाबा किराम अलैहिमुर रिज़वान में से एक बरगज़ीदा सहाबी हैं। बोले, तो तुम लोग किस कदर अहमक हो, क्या तुम्हें इस बात का बिल्कुल खौफ नहीं कि हम तुम्हारे बाद इनकी कब्र खोद कर लाश की बेहरूबती करेंगे? अब जब लश्कर इस्लाम के सिपह सालार को ये बात पहुंची तो इनकी तरफ कह भेजा, अगर तुमने ऐसा करने की जुरात की तो हम अरब की सरजमीन में मौजूद तुम्हारे हर गिरजे को गिराकर जमीन बोस कर देंगे और तुम्हारे बुजुर्गों की खबरें खोद डालेंगे। ये सुनकर अहले रूम के दिलों में मुसलमानों की दहशत बैठ गई और उन्होंने हजरत सैयदना अबू अयूब रजी अल्लाह ताला अन्हु की मुबारक कब्र की हिफाजत करने और इकराम बजलाने की कसम खाई। रिवायत में है कि अहले रूम हजरत सैयदना
ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کے وسیلے سے بارش کی دعا مانگتے اور انہیں بارش سے سیراب کیا جاتا۔ برکت والا ولیمہ۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحبہ میں رات کے بعد صبح کو ولیمے کا اہتمام فرمایا۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بابرکت دعوت کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میں نے مسلمانوں کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ولیمے کی دعوت دی۔ اس مبارک ولیمے میں نہ تو کوئی روٹی تھی اور نہ گوشت، صرف یہ تھا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دسترخوان بچھانے کا حکم دیا تو وہ بچھا دیا گیا، پھر اس پر کھجوریں، پنیر اور کچھ گھی رکھا گیا اور مسلمانوں نے اسے کھایا۔ یہ مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک ولیمہ تھا۔ مدینے کے قریب حادثہ۔ صحابہ کے مقام پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے 3 شب قیام فرمایا اور پھر مدینے کی طرف چل پڑے۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب ہمیں مدینہ منورہ کے در و دیوار نظر آنے لگے تو ہمارے دل اس کی طرف کھنچنے لگے، جس کی وجہ سے ہم نے اپنی سواریوں کو تیز کر دیا اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنی سواری کو تیز فرما دیا۔ ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی کہ اچانک جانور نے ٹھوکر کھائی، جس سے رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پر تشریف لے آئے۔ فرماتے ہیں لوگوں میں سے کسی نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف نہیں دیکھا، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر انہیں پردہ کرایا۔ پھر ہم آئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کوئی نقصان نہیں ہوا۔ مدینہ شریف میں آمد۔ جب محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مدینہ منورہ میں آمد ہوئی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں حضرت حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ٹھہرایا۔ انصار کی عورتوں نے جب ان کی اور ان کے حسن و جمال کے بارے میں سنا تو دیکھنے کے لیے آنے لگیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لخت جگر کو توپا۔ جب آپ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیبر سے آئیں اس وقت آپ کے کانوں میں سونے کی بالیاں تھیں۔ روایت میں ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سونے کی بالیاں رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی لخت جگر حضرت سیدتنا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ والی عورتوں کو تحفے میں دے دی۔ زندگی کے لمحات۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زوجیت میں آ کر حضرت سیدتنا صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی کے حسین ترین لمحات کا آغاز کیا۔ شب و روز صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت سے فیض یاب ہوتے ہوئے عبادت الہی عز و جل کا ذوق حاصل کیا اور صبح و شام خالق کائنات جل جلالہ کی پاکی بیان کرتے ہوئے گزارنے لگی۔ نیز پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے علمی اور روحانی فیضان سے بھی خوب بہرہ ہونے لگی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ اس وقت حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 4000 گٹھلیاں پڑی ہوئی تھیں جن پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تسبیح پڑھ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر سید عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب سے میں تمہارے پاس کھڑا ہوں اتنی تھوڑی دیر میں ہی میں نے تم سے زیادہ رب تبارک و تعالیٰ کی پاکی بیان کر لی ہے۔ اسے سن کر حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے بھی سکھائیے۔ ارشاد فرمایا کہ اس طرح کہو سبحان اللہ عدد ما خلق، پاکی ہے اللہ عز و جل کو جتنی اس کی مخلوق کی تعداد ہے۔ اسی دور کی بات ہے، ایک دفعہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات سے پہلے بہت زیادہ بیمار ہو گئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بے قرار ہو کر عرض کری اے اللہ عز و جل کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بخدا میں چاہتی ہوں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا یہ مرض مجھے لاحق ہو جائے۔ اللہ عز و جل کی عطا سے دلوں کے راز جاننے والے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی تصدیق کرتے ہوئے فرمایا اللہ عز و جل کی قسم یہ سچ کہتی ہے۔
نام و نسب، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام صفیہ ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ پہلے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام زینب تھا، پھر جب قیدی ہو کر آئیں اور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنے لیے منتخب فرمایا تو صفیہ کہا جانے لگا. آپ رضی اللہ عنہ کے والد کا نام حی اور والدہ زرہ بنت سنبال تھی. حضرت سیدتنا صفیہ رضی اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل میں سے حضرت سیدنا ہارون بن عمران علی نبی علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے نسب کا اتصال. حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبی علیہ السلام میں جا کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نسب حضور احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے مل جاتا ہے، کیونکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنی اسرائیل، بنی یعقوب، بن اسحاق، بن ابراہیم علیہ السلام میں سے ہیں. اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بنی اسماعیل بن ابراہیم علیہ السلام میں سے ہیں. چند مفرق فضائل و مناقب. جب عام سی مٹی کو چرچے کسی پھول کی صحبت میں رہتی ہے تو اس کی خوشبو سے مہک اٹھتی ہے، تو جو پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت سے بہرہ ہو وہ کیوں کر محروم رہ سکتا ہے. المومنین حضرت سیدتنا صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے علم و عمل سے سیراب ہو کر شب و روز اللہ عز و جل کی عبادت میں گزارے اور اپنے بعد کے زمانے والوں کے لیے ایک اعلیٰ مثال قائم کی. یہی وجہ ہے کہ زہد و عبادت وغیرہ و صاف عالیہ کے حوالے سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار ان عورتوں میں ہوتا ہے جنہوں نے ان صفات عالیہ میں تمام عورتوں کی سرداری کا درجہ پایا. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبادت، تقوی، زہد، نیکی اور صدقے کے اعتبار سے ان عورتوں میں تھی جو تمام عورتوں کی سردار ہیں. اور حضرت سیدنا علامہ احمد بن علی بن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ نقل فرماتے ہیں کہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت عقل مند، بردبار اور صاحب فضل و کمال خاتون تھی. روایت کا خلاصہ ہے کہ جب سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنی پاک ازواج رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر حج کے لیے روانہ ہوئے تو راستے میں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اونٹ گر پڑا، جس سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو پڑی. رسول کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنے دست رحمت سے ان کے آنسو پہنچنے لگے، لیکن یہ روتی رہی. جب رونا بہت زیادہ ہو گیا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سختی سے منع فرمایا اور لوگوں کو پڑاؤ کرنے کا حکم دے دیا. حالانکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا پڑاؤ کا ارادہ نہ تھا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک خیمہ نصب کیا گیا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس میں تشریف لے گئے. ایک حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ناراضی کا خوف آیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں خوشی داخل کرنے کے لیے اپنی باری کا دن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تحفے میں دے دیا. چنانچہ روایت میں ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جا کر کہا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہے کہ میں رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اپنی باری کا دن کبھی کسی شے کے بدلے نہیں دے سکتی، لیکن میں یہ آپ کو اس شرط پر دیتی ہوں کہ آپ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو مجھ سے راضی کر دیں. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی کرم نوازی. ماہ رمضان کے آخری اشرے کی بات ہے کہ جب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں اعتکاف کے لیے اعتکاف کیے ہوئے تھے، ایک رات حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس زیارت کے لیے حاضر ہوئیں. تھوڑی دیر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے گفتگو کی، پھر واپس جانے کے لیے کھڑی ہو گئیں تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی اٹھ کر ان کے ساتھ چلے اور مسجد کے دروازے تک انہیں پہنچایا. عفو و درگزر. ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حلم و بردباری اور عفو و درگزر معاف کرنے کی صفت بہت نمایاں تھی. دوسروں کی خطاؤں پر
चश्म पोशी करना और माफ कर देना आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के अखलाक का एक दरख्शां पहलू था। चुनांचे एक दफा आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की एक बांदी ने अमीर उल मोमिनीन हजरत सैयदना उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आकर हजरत सफिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में कोई झूठी बात कही। बाद में जब इन्हें इसका इल्म हुआ तो उस बांदी से पूछा, तुम्हें ऐसा करने पर किसने उकसाया? कहने लगी, शैतान ने। इस पर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अफू व दरगुजर की काबिल तकलीद मिसाल कायम करते हुए फरमाया, जाओ तुम आजाद हो। सफर आखरत जमाने को अपने इल्म तकवा और ज़ुहद व इबादत के नूर से जगमगाते हुए बाला आखिर रमज़ान मुबारक की महीने में बकौले सही 50 हिजरी को आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इस जहान फ़ानी से कूच फरमा गई। ये हजरत सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे हुकूमत था। बवक्त वफात आपकी उम्र 60 बरस की थी। मदीना मुनव्वरा के मशहूर कब्रिस्तान जन्नतुल में आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को दफन किया गया। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तुर्बत मुबारक पर करोड़ों करोड़ रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अब बस इतना ही, अब ये पूरा हो गया चैप्टर। इंशाअल्लाह अगली ज़ौजा का जिक्र होगा, वो लास्ट ज़ौजा होंगी, यानी 11वीं ज़ौजा हजरत मैमूना। आप सारी ज़ौजाओं के बारे में गौर से सुनिए, थोड़ी बहुत आपको नॉलेज ज़रूर इंशाअल्लाह आएगी और हमें ये पता होगा कि हमें भी इनके बारे में कुछ मालूमात हासिल हैं। अल्लाह मदद करेगा और आपको सुनने में भी दिल लगेगा। पढ़ने का टाइम नहीं है या पढ़ने के लिए बुक्स अवेलेबल नहीं है, कम से कम थोड़ा बहुत सुन कर ही हमें अपने बारे में मालूम होना चाहिए, अपने इस्लाम के बारे में मालूम होना चाहिए। मेरे जितने भी वीडियोस हैं, चाहे वो किसी भी टॉपिक पर हैं, वो सब कुरान और हदीस के हिसाब से सही हैं, उसी से ली गई हैं। आप सुनिए और थोड़ा बहुत इल्म हासिल कीजिए। वैसे तो आप लोगों को मुझसे ज़्यादा इल्म होगा, मैं तो बहुत ज़्यादा भुलक्कड़ हूँ, याद नहीं रहता है। बार बार पढ़ने के बाद भी ऐसा ही शैतान भुलाता रहता है और मैं पढ़ती रहती हूँ। आप भी पढ़ती रहिए, पढ़ने का टाइम नहीं है तो सुनती रहिए। मैं नहीं कह रही हूँ कि मेरी ही वीडियो सुनिए, किसी की भी सुनिए, मगर सुनिए ज़रूर, इंशाअल्लाह इल्म हासिल होगा। हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।